खुदावंद यीशु मसीह के बुजुर्ग और फतेहमंद और जलाली नाम में मेरी तरफ से शिकायना टीवी देखने वालों को मोहब्बत भरा सलाम पहुंचे। मैं सबसे पहले अपने खुदावंद यीशु मसीह का जो मेरा निजात दहिंदा है, मैं उसका शुक्रगुजार हूं, जिसका भारी फजल हर वक्त मुझे घेरे रखता है। उसके बाद मैं शिकायना टीवी की सारी टीम का शुक्रगुजार हूं, खुदा के खादम पास्टर राशिद लाजर के लिए खुदावंद की तारीफ करता हूं, इस खूबसूरत चैनल के लिए जिन्होंने कलाम की खिदमत के लिए मुझे बुलाया ताकि मैं कलाम की बातें आप तक पहुंचा सकूं। मेरे अजीज, आज मैं जो कलाम की बातें लेकर आप तक पहुंचा हूं, मेरे पास आज 7 सवालात हैं। 7 सवाल हैं जो खुदा की तरफ से हैं, और मैं आज 7 सवाल जो हैं वो तमाम लोगों से जो इस शिकायना टीवी को देख रहे हैं आज करना चाहता हूं। ये 7 सवाल खुदा के हैं जो वक्तन बवक्तन मुख्तलिफ अंदाज में मुख्तलिफ मौकों पर इंसानों से किए गए। खुदा ने ये 7 सवाल जो किए, आज इनके ताल्लुक से मेरा खुदा का कलाम है जो आप तक पहुंचाना चाहता हूं। 7 सवाल कुछ इस तरह है। पहला सवाल जो खुदा ने आदम से किया वो ये है कि आदम तू कहां है। उसके बाद दूसरा जो सवाल है वो है औरत तूने ये क्या किया। और तीसरा सवाल है काइन तू क्यों गजबनाक हुआ। और चौथा सवाल काइन तेरा मुंह क्यों बिगड़ा हुआ है। और 5वां जो सवाल है वो है अगर तू भला करे तो मकबूल ना होगा। और 6ठा सवाल है तेरा भाई हाबिल कहां है। और 7वां सवाल काइन तूने ये क्या किया। ये 7 सवाल है जो मैं आज हर एक अपने भाई, हर एक अपनी बहन, हर एक नौजवान बेटी और बेटे के सामने रखना चाहता हूं। वो तमाम खुदा के अजीम खुदाम जो इस कलाम को सुन रहे हैं, वो तमाम कलीसिया के लोग, वो तमाम बाइबल के मुफस्सरीन, बाइबल के उलमा, बाइबल के स्टूडेंट और वर्शिपर, म्यूजिक टीचर, संडे स्कूल टीचर, हर बनीनो इंसान से आज ये 7 सवाल हैं जो खुदा करना चाहता है। पहला सवाल जो मैंने आपको कहा कि खुदा ने अपने बेटे आदम से किया और उससे कहा कि ए आदम तू कहां है। जवाब ये नहीं कि खुदा जानता नहीं था कि आदम कहां है। सवाल यह है कि तू कहां था और अब कहां है। तू क्या था और अब क्या है। तुझे कहां मुकर्रर किया गया और तू अब कहां पर है। तेरा मकाम क्या था और अब तेरा मकाम क्या है। खुदा ने आदम से नाफरमानी और हुक्म अदूली के बाद यह सवाल किया कि ए आदम तू कहां है। बाइबल मुकद्दस में मैं पहले सवाल में 3 बातें आप तक पहुंचाऊंगा। कलाम खुदा में खुदा के 3 नजीर हुए हैं। नजीर बाइबल की तारीख और बाइबल की हिस्ट्री में उसे कहते हैं जो खुदा को नजर कर दिया जाए।
خدا کو پیش کر دیا جائے، خدا کو دے دیا جائے، خدا کے لیے مخصوص کر دیا جائے، خدا کے لیے کوئی چیز ٹھہرا دی جائے، کوئی شخص دے دیا جائے، مقرر کر دیا جائے، ٹھہرا دیا جائے۔ اور بائبل کی تاریخ میں 3 نذیر ہوئے ہیں۔ ساموئیل نبی، سمسون بائبل مقدس کا ایک بڑا عظیم سورما، اور یوحنا بپتسمہ دینے والا، جو بائی برتھ خدا کے وعدہ کے مطابق، عہد کے مطابق اور برکت کے مطابق پیدا ہوئے۔ ان میں سے ایک نذیر سمسون ہے، جو ماں کے پیٹ سے ہی بلیسفل تھا، بائی برتھ نذیر، خدا کا سورما، خدا کا روح اس پر نازل ہوتا، خدا کا روح اسے طاقت دیتا، خدا کا روح اسے قوت بخشتا، اسے زور دیتا، اور یہ بڑے بڑے فلسطین کے لشکر پر غالب آتا، بڑے بڑے پھاٹک اکھاڑ کر پھینک دیتا، یہاں تک کہ اپنی ماں کے ساتھ سفر کے دوران ایک بڑا دلچسپ اور خوبصورت واقعہ پیش آیا کہ شیر ان کے سامنے آ گیا، اور کلام میں لکھا ہے سمسون نے اس شیر کو بکری کے بچے کی طرح چیر ڈالا۔ یہ سورما تھا، نذیر تھا، اس کا مقام پاک تھا، یہ خدا کی پاکیزگی میں رہتا، اور خدا کا روح اس پر نازل ہوتا، تب یہ قوت پاتا، زور پاتا، طاقت پاتا تھا۔ لیکن جب خدا کا روح اس سے گناہ کے سبب سے، اس کی اپنی خواہشات کے سبب سے، گناہ کی طرف راغب ہونے کے سبب سے خدا کا مسا اس سے چھین گیا، خدا کا روح، خدا خود اس سے جدا ہو گیا، تو پھر اس کا مقام جاتا رہا، اس کی حیثیت ختم ہو گئی۔ اور یہ آدم کا سوال بھی اس پر لگتا ہے کہ اے سمسون تو کہاں ہے؟ دوسرے نمبر پر بائبل کی تاریخ میں ہمیں بڑا قدور اور خوبصورت ایک بادشاہ نظر آتا ہے جس کا نام ساؤل ہے، اور کلام میں لکھا ہے اسے ساموئیل نبی نے بلیس کیا اور اسے آئل لگا کر بادشاہ بنایا۔ ایک وقت آیا کہ خدا کا روح سے بھی جدا ہو گیا، اور ایک بری روح آ کر اسے ستانے لگی، اس کا مقام چھن گیا، اس کی حیثیت جاتی رہی، پاکیزگی الگ ہو گئی، خدا کی حضوری پریزنس اس سے الگ ہو گئی۔ اور پھر اس پر بھی یہ سوال لاگو آتا ہے کہ اے ساؤل تو کہاں ہے؟ بعض اوقات ہمارا جب وہ مقام نہیں رہتا، وہ پاکیزگی نہیں رہتی، وہ حیثیت گم ہو جاتی ہے، ہمارا وہ معیار گم ہو جاتا ہے، ہم اس دوستی، اس عہد، اس خدا کی قربت سے الگ ہو جاتے، تب خدا بول اٹھتا ہے اے میری بیٹی تو کہاں ہے؟ اے میرے بیٹے تو کہاں ہے؟ اور بائبل مقدس کی آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، مکاشفہ کی کتاب جسے نبوت کی کتاب اور بائبل مقدس عہد جدید کی آخری کتاب ہے، 3 باب اور اس کی 5ویں آیت میں لکھا ہے خیال کر کے تو کہاں سے گرا ہے۔ پیغام یہ ہے پہلے سوال میں، جب بھی خدا نے آواز دی احساس کیجئے آپ کیا تھے، کہاں تھے، کیسے تھے، اب کہاں ہیں؟ اب آپ کا معیار کیا ہے؟ اپنا وقت لوگوں کی مخالفت میں ضائع نہ کریں، اپنا وقت نکتہ چینی پر ضائع نہ کریں، خیال کریں آپ کیا تھے، کہاں تھے، کیسے تھے، اور اب کہاں ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے جو شکائنا ٹی وی آپ دیکھ رہے ہیں۔ میں پہلا سوال آپ کے سامنے پیش کر رہا تھا، اور میرا دوسرا
سوال ہے اے عورت تو نے یہ کیا کیا؟ بائبل مقدس میں عورت مرد کی مددگار بنائی گئی، اور یہ کسی کا مشورہ نہیں تھا، کسی کی تجویز نہیں تھی، کسی کی ایڈوائز نہیں تھی، اور نہ کوئی خدا کا مشیر تھا جس نے یہ کہا ہو کہ کوئی مددگار بنائی جائے یا بنایا جائے۔ خدا نے خود فیل کیا، خدا کا خود منصوبہ تھا، اور لکھا ہے خدا نے دیکھا کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں، اور اس نے اس کی پسلی میں سے گوشت کو نکالا اور اس کا ایک مددگار بنایا۔ گویا عورت آدم کی مددگار تھی، اور مددگار مدد کرنے کے لیے ہوتا ہے، مشاورت کے لیے ہوتا ہے، صلاح گیر ہوتا ہے، برے وقت میں کام آنے کے لیے ہوتا ہے، ہاتھ بٹانے کے لیے ہوتا ہے، ساتھ کھڑا رہنے کے لیے اور کھڑا ہونے کے لیے ہوتا ہے، اور ایک بڑا عظیم ہیلپر ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر ہم آدم کو اپنے مددگار کے ہاتھوں ہی گرا ہوا دیکھتے ہیں۔ ہوا نے فریب کھایا اور اس کو ابلیس نے بہکایا، اور اس نے فریب کھا کر اس پھل میں سے جو خدا نے منع کیا تھا، وہ شجر ممنوع جس کی بابت خدا نے کہا تھا کہ جب تم نے کھایا تم مرے، ہوا نے اس فریب میں آ کر، ابلیس کی باتوں میں آ کر، ابلیس نے ہوا کے ذہن پر کام کیا، اس کی سوچ میں کام کیا، اور اسے گمراہ کر لیا، بہکا لیا، اور وہ گمراہ ہو گئی۔ اور مددگار یہاں پر ہمیں فیل ہوتے ہوئے نظر آتا ہے، اور اس نے وہ پھل کھا لیا، اور نہ صرف خود کھایا، اس نے اپنے ساتھی کو بھی دے دیا۔ کیا خدا نے جب آدم کو کہا تھا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل کھا سکتا ہے پر اس درخت کا پھل نہ کھانا، کیا یہ بات جو خدا کی طرف سے آدم کو پہنچی تھی، کیا آدم نے اپنے ساتھی ہوا کو نہیں پہنچائی تھی؟ ضرور پہنچائی تھی۔ اس کے باوجود ہوا نے فریب کھایا، مددگار گمراہ ہوا، مددگار بہکاوے میں آ گیا۔ اور میرے عزیز، خدا جب یہ بہکاوے میں مددگار آیا، گمراہ ہوا، تو تب خدا نے ایک سوال کیا، اے عورت تو نے یہ کیا کیا جو تجھے کرنا نہیں چاہیے تھا؟ یہ سوال خدا نے آدم کے مددگار اور ساتھی اور اس کے گوشت اور ہڈیوں میں سے ہڈی، اس کی ناری ہوا سے کیا۔ بعض اوقات ہم کسی کو اپنا مددگار جان کر اس پر اعتماد کرتے ہیں، اور ہمارا مددگار ہی ہمارے لیے گمراہی کا سبب بنتا ہے، ہمارا مشیر ہی ہمارے لیے تباہی کا سبب بنتا ہے۔ بڑی بڑی حکومتیں، مملکتیں اپنے مشیروں کے ہاتھوں تباہ ہوتی ہوئی ہسٹریوں میں نظر آتی ہیں، اور یہاں پر بھی ہمیں ایک مددگار کے ہاتھوں کام بگڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تب خدا سوال کرتا ہے، تو نے یہ کیا کیا؟ جب ہم جو نہیں کرنا ہوتا وہ کر گزرتے ہیں، تب خدا کی آواز، ڈیوائن وائس ہم سے ہم کلام ہو کر کہتی ہے، میری بیٹی تو نے یہ کیا کیا، میرے بیٹے تو نے یہ کیا کیا۔ سو آج یہ سوال نہ صرف ہوا تک محدود رہ گیا، نہ صرف عورت ذات پر محدود ہے، ہر بنی نوع انسان پر یہ سوال کیا جا رہا ہے۔ جب ہم کسی کے مددگار ہو کر، ہو سکتا ہے ہم اپنے پاسٹر کے مددگار ہوں، ہو سکتا ہے ہم منسٹری میں اس کے مددگار ہوں، ہم چرچ پلانٹنگ میں اس کے مددگار ہوں، ہم مشن ورک میں اس کے مددگار ہوں، اور ہم اسے دھوکہ دے رہے ہوں، اور وہ ہمارے ہی ہاتھوں، اپنے مددگار کے ہاتھوں، اپنے مشیر کے ہاتھوں، اپنے صلاح گیر کے ہاتھوں ہی گمراہ ہو جائے۔ ذرا خیال کیجئے ہم کس طرح کے مددگار ہیں، کس طرح کے مشیر ہیں، کس طرح کے صلاح گیر ہیں، اور کس طرح کے ایڈوائزر ہیں کہ ہمارے ہاتھوں کوئی ہمارا مددگار گر جائے اور اس کے لیے بھی ہم تباہی کا سبب بنے۔ بائبل میں بڑی خوبصورت ایک مثال حننیہ اور سفیرہ کی ملتی ہے۔
लिखा है जब उन दोनों ने एका किया, फरेब खाया, इबलीस के हाथों वो उनके जहन में हफ्से जर आया, दौलत की हवस आई और वो पैसे के हाथों गुमराह हुए और उन्होंने पूरी दौलत, पूरा पैसा लाकर, पूरा अमाउंट लाकर उस पतरस रसूल के कदमों में ना रखा। तब खुदा का रूह बोला, खुदा हम कलाम हुआ, क्या जमीन इतने ही को बिकी? और कलाम में लिखा है उन्होंने झूठ बोला और वो गुमराह हो गए और मर गए। और उसकी बीवी भी जो उसका मददगार थी सफीरा, वो भी 3 घंटे के बाद आई और फरेब खाकर वो भी मर गई। और यहां पर दोनों मरे, दोनों बदली मौत मरे। और बाइबल मुकद्दस में हमें बागे अदन में भी दोनों रूहानी मौत मरते हुए नजर आते हैं, क्योंकि लिखा है जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम मर जाओगे। और कलाम में दोनों रूहानी मौत मरे। कभी कभी हम अपने हेल्पर के हाथों मर जाते हैं। हमारा हेल्पर हमारे लिए रूहानी मौत का सबब बनता है, तबाही का सबब बनता है। खुदावन आपके साथ हो, इस सवाल पर जरूर गौर कीजिएगा। सो मैं सवाल नंबर 2 आपके सामने पेश कर रहा था और उस पर मैं कह रहा था जरा इस सवाल पर गौर कीजिए। अब मेरा सवाल तीसरा जो खुदा ने किया वो ये है, काइन तो क्यों गजबनाक हुआ? काइन के गजबनाक होने का सबब, वजह क्या थी? काइन क्यों अपने भाई पर गजबनाक हुआ? उसका सबब हसद, उसका सबब हसद था। भाई की नजर में जब उसने देखा कि मेरा भाई खुदा की नजर में मकबूल हुआ है, मेरा भाई खुदा को पसंद आया है, मेरा भाई खुदा को अच्छा लगा है, मेरे भाई का हदिया खुदा ने कबूल किया है, मेरे भाई का नजराना कबूल हुआ है, तो वो गजबनाक हो गया। उसको गजब आया, कहर आया अपने भाई पर। और इसका सबब उसके अंदर, उसके दिल में अपने भाई के लिए हसद का पैदा हो जाना था, जिसके सबब से हसद उसके अंदर आया और हसद ने उसे गजबनाक कर दिया और वो अपने भाई से अदावत रखने लगा। और कलाम में लिखा है खुदा ने हाबल और उसके हदिये को जब कबूल किया तब काइन गजबनाक हुआ, तब काइन के अंदर कहर आया, गुस्सा आया, उसकी तबीयत बिगड़ गई, गजब आया उसके अंदर, कहर आया। बाजुकात मेरे अजीज, जिस तरह काइन अपने सगे भाई हाबल पर गजबनाक हुआ, उसी तरह हम भी अपने रूहानी भाइयों पर गजबनाक हो जाते हैं। जब कभी खुदा किसी को सरफराज करता, जब कभी खुदा किसी के हदिये को कबूल करता, जब कभी खुदा किसी को पसंद करता और उसको और उसके हदिये और नजराने और शुक्रगुजारी को कबूल करके उसे पसंद कर लेता, तब हमारी तबीयत बिगड़ जाती और हम गजबनाक हो जाते हैं और अपने भाई से हसद रखना शुरू कर देते हैं। इस सवाल पर भी गौर कीजिए जो काइन से किया गया। काइन तो क्यों गजबनाक हुआ? किस बात से, किस सबब से? सबब हसद था जो उसके दिल में पैदा हुआ और भाई का हदिया कबूल हो जाना था, ये वजह थी। उसको पसंद ना आया, अच्छा ना लगा उसको कि मेरे भाई का नजराना कबूल हो गया। आज भी हम इसी तरह अपने रूहानी भाइयों से हसद करते, कीना करते, कदूरत रखते हैं और गजबनाक हो जाते हैं बाजुकात उन पर, क्योंकि खुदा उन्हें पसंद कर लेता है, खुदा उन्हें कबूल कर लेता है, खुदा की नजर में वो मकबूल ठहरते हैं और हम गजबनाक हो जाते हैं। इस सवाल पर भी गौर करते हुए अपने अपने किरदार पर, अपनी अपनी जिंदगी पर गौर करें। आपके साथ आपका कोई रूहानी भाई होगा, आपके साथ आपका कोई सगा भाई होगा, आपके साथ कोई आपका खूनी भाई रहता होगा जिस पर आप बाजुकात
गजबनाक हो जाते हैं, कभी आप गुस्सा खा जाते हैं, कभी आपको उस पर गुस्सा आ जाता है, आप गजबनाक हो जाते हैं। मेरे अजीज, अगर ये स्पिरिट जो काइन की है आपके अंदर पैदा हो चुकी है तो आप इसे निकाल दीजिए। अपने भाई पर गजबनाक ना हो, अपने रूहानी भाई पर गजबनाक ना हो जो आपके साथ आपका हम खिदमत है, जो खेत में काम कर रहा है। इस सवाल पर जरा गौर कीजिए और जरूर सोचिए, क्या ये स्पिरिट मेरे अंदर तो नहीं? तो मैं कह रहा था कि आप सोचिए और गौर कीजिए सवाल पर, इस स्पिरिट पर जो काइन की थी। अब मेरा सवाल चौथा है जो खुदा ने फिर काइन से किया, और काइन से चौथा सवाल है, काइन तेरा मुंह क्यों बिगड़ा हुआ है? और इसकी वजह भी भाई के मकबूल हो जाने की, भाई के नजर हो जाने की, भाई के पसंद आ जाने की। खुदा ने भाई को और उसके हदिये को कबूल कर लिया। खुदा ने काइन के भाई हाबिल पर प्यार किया, उसे पसंद किया, उसका रवैया, उसकी नीयत खुदा को पसंद आ गई। उसके जिस अंदाज से उसने उस हदिये को पेश किया, खुदा को वो अंदाज पसंद आ गया, खुदा को वो रवैया पसंद आ गया, खुदा को वो किरदार पसंद आ गया, और काइन का मुंह बिगड़ गया अपने भाई के सबब से, अपने खून के सबब से। उसके दिल में हसद, कीना, कदूरत, बुग़्ज़ पैदा हो गया अपने भाई के खिलाफ, और उसका मुंह इस कीने ने, हसद ने, तफरके ने, कदूरत ने, नफरत ने, बुग़्ज़ ने बिगाड़ दिया। जब आपका दिल बिगड़ता है मेरे अजीज, जब आप किसी पर खुश नहीं होते, आपके दिल में किसी के लिए नफरत पैदा हो जाती है, आपके दिल में किसी के लिए कदूरत पैदा हो जाती है, आपके दिल में अपने रूहानी भाई के लिए हसद की जड़ पैदा हो जाती है, तब उसके असरात आपके चेहरे पर भी आ जाते हैं, आपके खदो ख्याल पर उसके असरात आते हैं, आपकी बॉडी लैंग्वेज पर उसके असरात आ जाते हैं। इसलिए काइन की स्पिरिट से बाज रहें, काइन की स्पिरिट को अपने अंदर पैदा होने ना दें। काइन की स्पिरिट आज चर्चों में काम कर रही है, फेलोशिप में काम कर रही है, बराबराना मोहब्बत में काइन की स्पिरिट काम कर रही है, और काइन की स्पिरिट ने बड़ी बड़ी फेलोशिप को बर्बाद कर दिया है, बड़े बड़े चर्चिस को तबाह कर दिया है, भाइयों की बराबराना उल्फत और मोहब्बत को तबाह कर दिया है। इस काइन की स्पिरिट ने, जब आप किसी को आगे बढ़ते हुए देखते हैं, जब आप किसी की खूबी को बर्दाश्त नहीं करते, जब आप किसी की एबिलिटी को बर्दाश्त नहीं करते, किसी के उत्साह को बर्दाश्त नहीं करते, किसी के मिराज और बुलंदी को बर्दाश्त नहीं करते, तब आपके अंदर काइन की स्पिरिट आ जाती है। और जिस किसी के अंदर काइन की स्पिरिट आ जाए, फिर उसे अपने भाई से नफरत हो जाती है, और फिर नफरत ही नहीं, वो कातलाना रवैया अपने अंदर पैदा कर लेता है और कातिल हो जाता है, और अपने भाई को ही कत्ल करने के लिए तैयार हो जाता है। फिर उसके हवास से खमसा, 5 सेंसेस इब्लीस के कब्जा में आ जाते हैं, और उसको सोच नहीं रहती कि मैं अपने सके भाई पर हमला कर रहा हूं। आज भी रूहानी कातिल कलीसियाओं में मौजूद हैं। बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना के तीसरे खत में लिखा, दूसरे तीसरे खत में आप स्टडी करें तो वहां लिखा, जो अपने भाई से अदावत रखता है वो खूनी है, वो कातिल है, वो किलर है। और जब कोई अपने भाई से अदावत रखता है, अपने भाई से मोहब्बत नहीं करता, उससे उल्फत, बराबराना उल्फत मोहब्बत नहीं करता, तो उसका रवैया काइन जैसा हो जाता है, उसके अंदर काइन की स्पिरिट पैदा हो जाती है, और वो अपने भाई को कत्ल कर देता है। यहां कितने लोग हैं जो अपने भाई से मोहब्बत ना रख कर कातिल कहलाते हैं। वो कातिल है, खूनी है, जो अपने भाई से मोहब्बत नहीं रखते, जो अपने चर्च में, अपने रफाकत में अपने हम खिदमत भाइयों से अदावत रखते, कीना, कदूरत और बुग़्ज़ रखते हैं, उनके अंदर काइन जैसी स्पिरिट है। तो ये सवाल सिर्फ काइन पर ही नहीं खुदा ने किया, हर उस शख्स पर है जो अपने भाई से नफरत करता है, जो अपने भाई को रूहानी तौर पर कत्ल कर देता है। अगर आपका भाई आपसे ठोकर खाता है तो आपने अपने भाई को कत्ल कर दिया। अगर किसी की खिदमत आपके रवैये से गिर जाती है तो आप उसके कातिल हैं।
اگر کوئی روحانی طور پر آپ کے ٹھوکر لگنے سے، آپ کے رویے سے، آپ کی دھوکہ دینے کے سبب سے وہ خدمت چھوڑ دیتا ہے، وہ انجیل ایک طرف رکھ دیتا ہے اور منادی بند کر دیتا ہے اور خدمت کے میدان سے آؤٹ ہو جاتا ہے، تو اس کے قاتل آپ ہیں۔ حزقیل کے صحیفہ میں لکھا، اگر کوئی اپنی شرارت میں مرے تو میں اس کے خون کی باز پرس تم سے لوں گا، چونکہ تم نے اسے آگاہ نہیں کیا۔ اور آج بھی بڑے لوگ ہیں جو آگاہ نہ ہونے کے سبب سے مر رہے ہیں، اور ان کے خون کی باز پرس ہم سے کی جائے گی، ہم سے حساب لیا جائے گا۔ ہم ان کے قاتل ہیں، ہم نے ان کو آگاہ نہیں کیا، ہم نے ان کو اویئر نہیں کیا، ہم ان کے پاس نہیں پہنچے۔ میرے عزیزو، ذرا اس سوال پر غور کیجئے گا جو خدا نے قائن سے کیا، قائن تیرا منہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ آج منہ بڑے بگڑ جاتے ہیں چرچز میں، کسی کو سیٹ نہ ملے اس کا منہ بگڑ جاتا ہے، کسی کو آگے نہ بلایا جائے اس کا منہ قائن کی طرح بگڑ جاتا ہے، کسی کو دعا کا موقع نہ ملے اس کا منہ بگڑ جاتا ہے، کسی کو مالا نہ پہنائی جائے، ہار نہ پہنائے جائے اس کا منہ بگڑ جاتا ہے، کسی کو پیچھے سے آگے نہ بلایا جائے اس کا منہ بگڑ جاتا ہے۔ یہ قائن سپرٹ ہے جو ہیکلوں میں اور رفاقت میں اور بھائیوں میں اور الائنس میں اور فیلوشپ میں کام کر رہی ہے۔ خبردار، اس سپرٹ سے خبردار ہو جائیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، اس سپرٹ سے ذرا باخبر رہیے، آمین۔ میں جو دوسرا سوال لے کر آپ تک آیا ہوں وہ سوال ہے 5واں، اور یہاں لکھا ہے اگر تو بھلا کرے تو مقبول نہ ہوگا۔ چانس ہے، آپشنل، خدا موقع دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، وقت دیتا ہے، اویئر کرتا ہے، ہمیں موقع فراہم کرتا ہے۔ قائن اب بھی تیرے پاس وقت ہے کہ تو غالب آ جا، تو بھلا کر، پھر تو بھی مقبول ہو جائے گا، تو بھی قبول کیا جائے گا، تو بھی خدا کی نظر میں ٹھیک ہوگا۔ پر میرے عزیزوں، ہم بھلائی نہیں کرتے، ہم بعض اوقات بھلائی کرنا جانتے بھی ہیں تو بھی نہیں کرتے، اس بات سے ہم نامقبول ٹھہرتے ہیں۔ لکھا ہے اگر تو بھلا کرے تو مقبول نہ ہوگا۔ یہ سوال تھا قائن پر خدا نے کیا۔ میرے عزیز، آج بہت سارے قائن جیسا رویہ، قائن جیسی سپرٹ اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، کوشش نہیں کرتے کہ وہ بھلا کریں، کوشش نہیں کرتے اس سوچ پر جو ان کے ذہن میں ابلیس پیدا کر رہا ہے اس پر غالب آئیں، کوشش نہیں کرتے اس سپرٹ پر جو ان کے اندر ابلیس پیدا کر رہا ہے اس پر غالب آئیں، کوشش نہیں کرتے اس بیج پر جو ابلیس ان کے ذہن میں نفرت کا بو رہا ہے اس پر غالب آئیں، کوشش نہیں کرتے۔ جی میں اس بیج کی بات کر رہا تھا جو ابلیس ہمارے ذہنوں میں ہمارے بھائیوں کے خلاف بوتا ہے۔ ہمیں اس سے خبردار رہنا ہے، اس سپرٹ سے خبردار رہنا ہے۔ یہ جو سپرٹ اپنے بھائیوں پر حملہ کرنے والی ہے، اس سپرٹ سے ہمیں خبردار رہنا ہے۔ قائن کی سپرٹ آج چرچوں میں کام کر رہی ہے، جس طرح یوسف کے بھائی اس کے خلاف تھے اور وہ یوسف کو قتل کرنا چاہتے تھے، مارنا چاہتے تھے۔ آج بھی بھائی اپنے بھائیوں کو روحانی طور پر قتل کرنا چاہتے اور مارنا چاہتے ہیں۔ یہی وہ سپرٹ ہے جو ہیکلوں میں کام کر رہی ہے، چرچوں میں کام کر رہی ہے۔ آج ضرورت ہے کہ قائن کی سپرٹ کو فیلوشپ سے نکالا جائے، ہیکلوں سے نکالا جائے، چرچوں سے نکالا جائے، اپنی بیٹھکوں سے نکالا جائے اور اس سپرٹ پر غالب آیا جائے، کیونکہ خدا کہہ رہا تھا اگر تو بھلا کرے تو تو مقبول نہ ہوگا، لیکن اس نے بھلا نہیں کیا، اس سے بھلائی نہیں ہوئی، اس نے یہ کام نہیں کیا۔ میرے عزیز، یہ سوال پر بھی ضرور غور کیجئے گا کہ خدا آپ سے سوال کرتا ہے اور آپ سے ہم کلام ہوتا ہے، ہر سوال میں ایک سبق ہے اور ہمیں ہر سوال کے سبق کو سیکھنا اور اپنے اوپر لینا ہے۔ میرا چھٹا سوال جو خدا نے کیا وہ یہ ہے، تیرا بھائی حابل کہاں ہے؟ کیا خدا اس بات سے نا واقف تھا؟ کیا خدا نہیں جانتا تھا کہ حابل قتل ہو چکا ہے؟ حابل کو قتل کر دیا گیا،
हाबिल का कत्ल हो चुका है, जबकि हाबिल का खून तो जमीन से खुदा को पुकार रहा था, तो भी खुदा उसके मुंह से चाहता था कि ये बोले और मुझे बताए। और खुदा ने काइन से सवाल किया, तेरा भाई हाबिल कहां है? और बजाय इस बात के कि काइन इकरार कर ले, तौबा कर ले, इकरार करे, इकबाले जुर्म करे, झुक जाए, तौबा करे, डर जाए, कांप जाए, खुदावन मुझे माफ कर दे, मैंने अपने भाई को कत्ल कर दिया है, मेरे हाथों ने उस पर वार किया, मैंने अपने सगे भाई को अपने हाथों से मार दिया है। उसने इसका इकरार नहीं किया, इस जुर्म को नहीं माना, तस्लीम नहीं किया, एडमिट नहीं किया। इसकी बजाय वो कहते हैं क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज हूं, मुझे क्या पता वो कहां है। मेरे अजीज, आज के दौर में हम भी नहीं जानते हमारे भाई किस हाल में है। हम उन्हें रूहानी तौर पर कत्ल कर देते हैं और फिर ये भी कहते हैं कि हमें पता ही नहीं उसका, हम उसके चौकीदार नहीं, हमें क्या पता वो कहां। आज हमें इल्म होना चाहिए हमारे हम खिदमत भाई किस हाल में हैं, वो कहां है, किस मकाम पर हैं। इस कोरोना वायरस के दौर में बड़ा मौका था कि हम अपने भाइयों के बारे में जाने कि वो कहां, हम अपने रूहानी भाइयों के बारे में इल्म रखें कि वो कहां है, किस हाल में है, किस मकाम पर है, किस जगह पर है, किस हालत में है, किस सिचुएशन से गुजर रहे हैं। हमें इल्म होना चाहिए था कि हमारे भाई कहां। हो सकता है खुदा कोरोना वायरस में हमसे पूछता हो, तेरा भाई कहां है, जिससे तू मिलकर दुआ करता है, जिससे मिलकर तू स्टडी करता है, जिससे मिलकर दुआया इबादत का एहतमाम करता है, जिससे मिलकर सालाना कन्वेंशन का एहतमाम करता है और क्रूसेड बड़े बड़े अरेंज करता है। आज वो कहां है? क्या तू जानता है तेरा भाई कहां? और हम नफरत के हाथों, हसद के हाथों, तफरक के, जुदाई के हाथों अपने भाइयों को कत्ल कर देते हैं और हमें इल्म भी नहीं होता हमारा भाई कहां है। खुदा हमसे पूछता है, खुदा उन भाइयों का हिसाब हमसे लेगा जिनको हमसे ठोकर लगी, जो हमारी ठोकर के हाथों खिदमत में कमजोर पड़ गए, उनकी रफ्तार कमजोर हो गई, उनका ईमान कमजोर पड़ा, उनकी गवाही में कमजोरी आई। आज मोहब्बत का फुकदान है, चर्चों में कमी है, और तभी खुदा सवाल कर रहा है कि तेरा भाई हाबिल कहां है। आज काइन और हाबिल तो नहीं, लेकिन मैं और आप हैं, और खुदा मुझसे पूछता है तेरा भाई कहां है, आपसे पूछता है आपका भाई कहां है, और हमें बताना होगा। खुदा की अदालत में हम जवाबदेह हैं कि हमारा भाई किस हाल में है, और मेरे हाथों से ठोकर लगी है, मेरे हाथों वो कत्ल हुआ है, नफरत के हाथों कत्ल हुआ है, हसद के हाथों कत्ल हुआ है, कीना कदूरत के हाथों वो कत्ल हुआ है। हमें इल्म होना चाहिए हमारा भाई कहां है। आज मैं जिस बात पर जोर दे रहा हूं, ये सातों सवाल जिस बात के गिर्द घूम रहे हैं, वो काइन की स्पिरिट है जो हम में काम कर रही है। खुदा पूछता है, आदम तू कहां है? हमें अपने मकाम का इल्म नहीं, हम किस जगह से गिरे हमें पता नहीं, हमारा मकाम क्या था, हमारा माजी क्या था। हम कभी दुआ किया करते थे, हम कभी रोजे रखा करते थे, हम कभी रूहों के लिए बड़ा पैशन और बर्डन रखा करते थे। जिन रात रूहों को जीतने के लिए हम दुआ को हाइड की तरह रूहें मांगते थे, हम बेनिहिम की तरह रूहें मांगते थे, हम रेनहार्ड बोंके की तरह खिदमत के मैदान में निकलते थे। हम नहीं जानते कि हम उस मकाम से गिर चुके हैं, और खुदा हमसे सवाल करता कि तू कहां है, तेरा भाई कहां है। आज गौर कीजिए अपनी जिंदगी पर। मैं आज कोई रवायती कलाम लेकर आप तक नहीं पहुंचा, मैं आज 7 सवाल लेकर सुनने वालों की खिदमत में हाजिर हुआ हूं, और खुदा सवाल कर रहा है, खुदा जवाब मांग रहा है, खुदा जवाब तलब कर रहा है। वो इस उम्मीद में है कि उसे जवाब मिले। आप उसे जवाब दें, आप बताएं, चूंकि आपको बताना है
کہ آپ کا بھائی حابل کس حال میں ہے، وہ کہاں ہے، وہ کس حال میں ہے۔ آپ اپنا گناہ چھپا نہیں سکتے۔ استثناء کی کتاب میں لکھا ہے تمہارا گناہ تم کو پکڑے گا، اور ہم کبھی بھی بھاگ نہیں سکتے، ہمارا گناہ ہمیں پکڑتا ہے اور ہم اپنے ہی خطاؤں کی رسیوں میں جکڑے جاتے ہیں۔ میرے عزیز، اپنے آپ پر غور کریں، اپنی آج حالت پر غور کریں۔ ہمارا بھائی ہو سکتا ہے کہ ہمارے کردار کے سبب سے ہم سے قتل ہوا ہو، ہمارے رویے کے سبب سے وہ ہمارے ہاتھوں مرا ہے، ہمارے رویے نے اسے مار دیا، ہم سے دور چلا گیا، جدائی پڑ چکی ہے، رفاقت سے دور چلا گیا ہے۔ اپنی زندگی پر غور کیجئے، خدا کیا چاہتا ہے، ہمارے روحانی بھائی کہاں ہیں۔ ہمیں اس بات کا علم ہونا چاہیے وہ روحانی طور پر زندہ ہے یا مر چکے ہیں۔ ہمیں علم ہونا چاہیے ان کا روحانی قاتل کون ہے، کس نے انہیں قتل کیا۔ ہمیں اس بات کا علم ہونا چاہیے، اس بات کا اقرار کیجئے، قبول کیجئے، تسلیم کیجئے حابل کہاں ہے، بتائیے خدا کو، مان جائیے۔ یونا کی طرح اگر قائن مان جاتا تو میرے ایمان کا حصہ ہے، خدا اسے معاف کر دیتا۔ یونا اس بات کو مان گیا کہ یہ ساری ہلچل جو اس کشتی پر، اس جہاز میں ہو رہی ہے، اس کا سبب میں ہوں، مجھے اٹھاؤ اور سمندر میں پھینک دو تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے مانا، اس نے اپنی غلطی تسلیم کی، میں بھاگا ہوا ہوں، میں خدا کی حضوری سے نکلا اور بغاوت کر کے نکلا اور بھاگا ہوا، میں نے نافرمانی کی ہے۔ شاید قائن اس بات کو مان جاتا جب خدا اس سے پوچھ رہا تھا تیرا بھائی حابل کہاں ہے، تو وہ مان جاتا کہ میں نے اسے قتل کیا ہے، مجھے معاف کر دے باپ، آسمانی باپ، میرے خدا مجھے معاف کر دے، تو وہ معاف ہو جاتا۔ لیکن اس نے اس بات کا اقرار نہیں کیا۔ آج ہم سے بھی خدا طلب کرتا ہے کہ ہمارا بھائی کہاں ہے، اور ہم اس بات کا اظہار نہیں کرتے، ہمارے رویے سخت ہوتے ہیں، ہمارے غلط رویے ہوتے ہیں، اس کا جواب بڑا غلط ہوتا ہے۔ میرے عزیز ذرا غور کیجئے، اپنی زندگی پر غور کریں، خدا ہم سے کیا طلب کرتا ہے، خدا ہم سے کیا پوچھتا ہے، خدا کیا چاہتا ہے، خدا کی کیا مرضی ہے ہماری بابت۔ اور میں 7واں سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اپنے اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں۔ جی میرے عزیز، میں 7واں سوال جس کے ساتھ میں پھر کلام کو اور اس کے حصے کو، آج کی سٹڈی کو وائنڈ اپ کروں گا۔ 7واں میرا سوال ہے، قائن تو نے یہ کیا کیا؟ خدا نے پوچھا قائن سے، اے قائن تو نے یہ کیا کیا؟ جو عمل اس نے کیا تھا، جو فعل اس نے کر دیا تھا، وہ نہایت غضبناک تھا کہ اس نے اپنے ہی بھائی کو قتل کر دیا، اس نے اپنے ہی بھائی کو مار دیا جو اس کے باپ کا بیٹا اور اس کی ماں کا بیٹا تھا۔ تب خدا نے کہا تو نے یہ کیا کیا؟ سوالات کئی معنوں میں کیے جاتے ہیں، احساس دلانے کے لیے، اویئرنس دینے کے لیے، ہوش میں لانے کے لیے، انقلاب پیدا کرنے کے لیے، اور یہ جو سوال ہے احساسی سوال ہے، احساس دلانے کے لیے خدا اس کو کہہ رہا ہے تو نے یہ کیا کیا؟ افسردگی سی اس میں پائی جا رہی ہے۔ جو کچھ عمل اس سے ہوا، جو کچھ ورب اور کام اس نے کیا، جو فعل اس کے ہاتھوں ہوا، خدا ملول ہوا، خدا کو دکھ ہوا، خدا کو رنج ہوا، اور خدا افسردہ ہوا، اور خدا نے کہا قائن تو نے یہ کیا کیا؟ تجھے کرنا نہیں چاہیے تھا۔ بعض اوقات ہم وہ کام کر گزرتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنے چاہیے، بعض اوقات ہم وہاں جاتے ہیں جہاں ہمیں نہیں جانا چاہیے، بعض اوقات ہم وہ سنتے ہیں جو ہمیں نہیں سننا چاہیے، بعض اوقات ہم وہ کہتے ہیں جو ہمیں نہیں کہنا چاہیے۔ اور خدا کا یہی سوال قائن کے ساتھ تھا، اے قائن تو نے یہ کیا کیا؟ تجھے نہیں چاہیے تھا کہ تو ایسا کرتا۔ بعض اوقات جو کام ہمیں جچتے نہیں، ہمیں اچھے نہیں لگتے، ہم وہ کرتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنے چاہیے۔
بحیثیت ایماندار، بحیثیت گواہ، بحیثیت مرد ایمان، خدا کے شاگرد ہونے کے ناطے ایک راست باز اور برگزیدہ ہونے کے ناطے سے ہم وہ کام کرتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنے چاہیے. اور خدا کا یہی سوال ہے ہر فرد و بشر سے، جو اس کا پیارا، اس کا برگزیدہ، اس کی بیٹی، اس کا بیٹا ہے. خدا اس سے سوال کر رہا ہے، تو نے یہ کیا کیا؟ بہت بڑا ہم سے گناہ ہوتا ہے کبھی جو ہمیں نہیں کرنا چاہیے ہوتا، جو کام ہمیں نہیں کرنا چاہیے ہم وہ کرتے ہیں، کبھی الٹ کام ہم کرتے ہیں. بائبل میں لکھا ہے یوحنا استباغی نے، بپتسمہ دینے والے نے ہیرودیس کے بھائی کو کہا، ہیرودیس کو کہا تجھے اپنے بھائی کی بیوی رکھنا روا نہیں. کبھی کبھی ہم وہ کام کرتے ہیں جو روا نہیں، خدا کو پسند نہیں. آئین توڑتے ہیں، عہد توڑتے ہیں، احکام توڑتے ہیں، حکم عدولی کرتے ہیں اور وہ کام کر گزرتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے، جس سے خدا کو گھن، کراہیت اور نفرت ہے. ہم وہ کام کرتے ہیں جو خدا نہیں چاہتا ہم کریں، خدا کی مرضی نہیں کہ ہم کریں، خدا کو پسند نہیں کہ ہم کریں. خدا نہیں چاہتا کہ جو کام وہ ناپسند کرتا ہے ہم وہ کریں. کیا خدا چاہتا تھا کہ قائن اپنے بھائی حابل کو قتل کرے؟ نہیں. اس لیے اس نے کہا قائن تو نے یہ کیا کیا؟ اور آج خدا ہم سے پوچھتا ہے جس سمت کو ہم نے نہیں جانا وہاں کیوں جا رہے؟ جہاں نہیں بیٹھنا وہاں کیوں بیٹھ رہے؟ جو نہیں کہنا وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ جہاں نہیں جانا وہاں کیوں جا رہے ہیں؟ اور آج خدا ہم سے بھی سوال کرتا ہے. جب ہم سے کوئی نازیبا کام ہو جاتا ہے تو خدا کہتا ہے تو نے یہ کیا کیا؟ میری بیٹی تو نے یہ کیا کیا؟ میرے بیٹے تو نے یہ کیا کیا؟ آج میرا پیغام ہے تمام مسیحی لوگوں سے، چرچز کے لوگوں سے، بڑی بڑی الائنس اور فیلوشپ چلانے والے لوگوں سے، بڑی بڑی کونسل چلانے والے لوگوں سے میرا آج سوال ہے کہ قائن کی اسپرٹ کو اپنے درمیان سے نکال دیں. قائن کی اسپرٹ کو اپنے درمیان آنے نہ دیں، جو آپ کے روحانی بھائیوں کی دشمن ہے، جو آپ کے ہاتھوں غلط کام کروائے گی، آپ کی سوچ میں قاتلانہ رویہ پیدا کرے گی، آپ کی سوچ میں نفرت کا، کدورت کا، حسد کا، بغض کا بیج بوئے گی. اس اسپرٹ کو اپنے درمیان سے نکال دیجئے. خدا نہیں چاہتا کہ ہمارے درمیان جب ہم بھائی مل کر عبادت کرتے ہیں. میری اس آج کی گفتگو کا سوالات کا آغاز دو بھائیوں سے ہوا تھا کہ 7 سوال خدا لے کر آج بنی نوع انسان تک آیا اور خدا 7 سوال کر رہا ہے. میں پھر کہتا ہوں جب ہم خدا کے حضور حابل اور قائن کی طرح ہدیہ چڑھا رہے ہوتے ہیں، جب ہم ورشپ کا ہدیہ چڑھا رہے ہوتے ہیں، جب ہم مناجات اور فریادوں کا، التجاؤں کا ہدیہ نذرانہ خدا کے حضور چڑھا رہے ہوتے ہیں، شکر گزاری کا نذرانہ خدا کے حضور پیش کر رہے ہوتے ہیں، تب وقت ہوتا ہے کہ ہم قائن کی اسپرٹ کو موقع نہ دیں. جس کو خدا چاہتا ہے، آپ کون ہیں کہ وہ آپ یہ کہیں کہ یہ قبول نہ کیا جائے؟ جس کو خدا عزت دینا چاہتا ہے، آپ کون ہیں اس کی عزت کو روکنے والے؟ خدا نے حابل کو قبول کیا ہے، خدا نے حابل کے ہدیے کو قبول کیا، اور آج جس کو خدا قبول کرتا ہے آپ اس کی بابت غلط پلان بناتے ہیں، غلط منصوبہ بناتے ہیں. تو آج اپنی اپنی زندگی پر غور کر کے ہر ایک سوال کو اپنے اوپر لگا کر آج کامل ہو جائیے. آج 7 سوال تھے اور 7 کا عدد بائبل کی تاریخ میں کاملیت کا عدد ہے. وہ آپ کو کامل بنانا چاہتا ہے، آپ کو ٹھیک بنانا چاہتا ہے، آپ کو ٹھیک مقام پر کھڑا کرنا چاہتا ہے. اس کلام کے سبب سے خداوند آپ سب کو، سننے والوں کو گھنیری کثرت کی برکت عطا فرمائے، اور خداوند یسوع مسیح کا فضل ہمیشہ آپ سب پر ہوتا رہے.
خداوند شکائنا ٹی وی کو اور ملک پاکستان کو برکت دے، آمین۔